49, 49. آخری چانس. 30, 30. رانا سہیل اور بیگم صاحبہ آپ دونوں نے 133 نمبر حاصل کیے ہیں سوالات اور بورڈ سے. 133. جی بیٹا آئیں. چلیے 25 نمبر جی. 25. $49, 49. 25 نمبر جی. 25. وائٹل 100. آپ کا دوسرا چانس جی. 35 نمبر. تیسرا چانس جی. جو کچھ منہ میں پڑھنا ہے پڑھ لیں. ان کے پاس جتنا بھی خزانہ تھا اس میں سے 18 کم کر دیں. 18 مائنس منفی تفریق. سارا قمر اور عائشہ ایوب 266 نمبر. 266. وائٹل چائے کے تیسرے مہمان. دوسرا سیمی فائنل. آپ کے پاس پہلے سے 100 نمبر موجود ہیں. اب یہ قسمت کا کھیل ہے. کوشش کریں کہ یہاں ماریں پھر میں آپ کو مانوں. جی 49, 49. اچھا جی. جی 25 نمبر جی. 25. آپ جتنی جلدی میں ہیں کہیں میرے ماتھے میں نہ مار دیجیے گا. جی 35, 35. بیس 20. اکتالیس 41. جی اچھا یہ تو آپ نے 20 پر ہی لگایا جی. آپ کا پچھلا 100 تھا. 100. رانا سہیل اور بیگم صاحبہ 133, 133. سارا قمر اور عائشہ ایوب 266, 266. اصغر علی اور اختر منیر 390. تو قاعدے کے مطابق اور اعلان کے مطابق وائٹل چائے کے دوسرے سیمی فائنل میں
सारा कमर, आयशा अयूब आपका इंतखाब होता है और असगर अली और अख्तर मुनीर आपका इंतखाब होता है और राना सोहेल साहब और बेगम साहिबा अफसोस है कि आप आगे नहीं जा सके। जीतने वालों को एक एक फूल दे दें ताकि इन्हें याद रहे कि हम जीते थे। वाइटल चाय के तोहफे आपको मुबारक हो, कैश किताब का तोहफा आपको मुबारक हो। वाइटल चाय के तोहफे आपके लिए भी और कैश किताब आपके लिए भी जी। बिस्मिल्लाह। है शरबत फौलाद इरफानी जिसका कोई नहीं सानी, इरफान फॉर्मीसी प्राइवेट लिमिटेड ओकाड़ा। आप दोनों मेहमान बनते हैं सूफी सोप के। कहते हैं कि जगमग बोले सूफी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड, सूफी सोप। कपड़े धो धो हुई बेहाल, हुआ न फिर भी कोई कमाल, उड़ गई रंगत रह गए दाग, मोल लिया मैंने क्या बवाल, बिना फटे चमके ये कैसे, है सहेलियों अब ये सवाल। ओ बड़े प्यार से होले होले जगमग बोले ओ नींद चैन की अब तो सोले, सूफी सोप से कपड़े धोले, सूफी सोप से कपड़े धोले, जगमग बोले सूफी सोप से कपड़े धोले। वक्ती तौर पर बाहर भेज देता हूं, फिर आपसे कुछ सवाल करेंगे, फिर इन्हें बुला के उसकी तरदीद या तस्दीक करवा लेंगे। इजाजत है माइक्रोफोन में? जी बिल्कुल। आइए जी। जो कहना है सच कहना है, सच के अलावा कुछ नहीं कहना है। मैं जो कहूंगी बिल्कुल सच कहूंगी, इसके अलावा कुछ भी नहीं कहूंगी। जी, आपसे शरबत फौलाद इरफानी की मेहमान, आपसे मेरा पहला सवाल है कि शादी को कितना अरसा हो गया? सुना है इस शादी पर आपके कुछ रिश्तेदार खुश नहीं थे। नहीं, क्यों नहीं खुश, माशाल्लाह से सब खुश हैं। मैंने कहा सब खुश हैं। और शादी को 1 माह हुआ है तकरीबन। साहब को चटपटे खाने का बहुत शौक है, इन्हें सबसे मजेदार कौन सी डिश लगती है? इन्हें बिरयानी। तीसरा सवाल आपसे ये है कि शादी से पहले आपने एक दूसरे को देखा था, कब, कैसे और क्यों? ये भी बताना है। अब ये ना कहिएगा कि हम कजन हैं, मेरा सारा सवाल का ही बेड़ा गर्क हो जाता है। नहीं, बिल्कुल भी कजन नहीं है, लेकिन हम पहले मिल चुके थे और फैमिली के साथ मिले थे। आपने कैसे, कहां से देखा था? पर्दा हटा के यूं करके या? नहीं, पर्दा हटाने वाली बात नहीं है, एक साथ खाना खाया था सबने। अच्छा, तो वहीं घर से पे मिले। खाने पर ये लोग आए थे? हाँ जी। तो वहां आपने वो पाकिस्तानी फिल्मों की तरह नहीं नहीं, मैंने किसी ये को नहीं खीर दिया। लीजिए ना, बिटिया ने अपने हाथ से बनाई है। अच्छा, एक सवाल है, जरा मजेदार है। शरबत फौलाद इरफानी की मेहमान खुदा न खास्ता घर में चोर घुस आए और उन्होंने बिरयानी खाने वाले को पकड़ा हुआ है और 2-3 लगे हुए हैं मुक्के मार इधर के। बताओ जेवरात कहां पड़े हैं? आप उस बेचारे को पता भी नहीं कि आपने कहां रखे हुए हैं। आप खड़ी देखती रहेंगी या बता देंगी कि वहां पड़े हैं, छोड़ दो इसको? बिल्कुल। या ये कि 5-10 मिनट? कभी भी नहीं। जेवरात का क्या है? हैं जी? मैंने कहा जेवरात का क्या है, वो तशद्दुद क्यों करने दें?
لے جائیں جتنا لینا ہے انہوں نے, جب آ چکے ہیں وہ لینے کے لیے تو. ہاں بھائی, یہ مشرقی خواتین کا تو یہی ہے کہ میرا سب سے بڑا زیور تو میرا شوہر ہی ہے, وہ نہیں ہے تو پھر میں نے ان کو آگ میں ڈالنا ہے. اچھا یہ بتائیں, آپ دونوں میں سے زیادہ گپی کون ہے؟ کیا گپی, گپا گپی مارتی. کون ہے؟ ہاں مجھے تو آپ لگتی ہیں, ویسے پتہ نہیں. اچھا نہیں, میں تو اتنی نہیں ہوں, شاید راشد ہے, وہ بھی بہت کم. میں سمجھا نہیں, میرا تو سیدھا سا سوال ہے کہ آپ دونوں میں سے کوئی بھی نہیں ہے, دونوں میں سے کوئی بھی نہیں. اچھا گپی کوئی نہیں. نہیں نہیں, اس طرح کی گپی جو بالکل بڑی بڑی کی اس طرح سے یہ فلاں اس طرح سے وہ نہیں ہے. ہاں کوئی بات ہو عام وہ کر لیں, لیکن گپی نہیں چھوڑتے, نہیں کوئی ایسا نہیں معاملہ. جواب یہ ہے کہ کوئی بھی نہیں. نہیں دونوں جب گھر میں ہوتے تو گنگوں کی طرح بیٹھے رہتے ہیں. نہیں, باتیں کہہ رہے ہیں جس طرح سے آپ گپے مارنا, یہ بات نہیں ہے, بس باتیں کرے جتنی ہیں. آ کے بس اتنا ہی پوچھنا بریانی کھانی ہے, انہیں کہا ہاں جی, بس لے آ کے رکھ دیتی, بات ختم ہو گئی. ہاں نہیں جی, یہ کہ ان میں سے کوئی گپی نہیں ہے. شادی سے پہلے شربت فولاد عرفانی کی مہمان صاحب نے آپ کو کیا تحفہ دیا تھا؟ آپ نے عہد کیا ہوا ہے کہ جو کہنا ہے سچ کہنا ہے, سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہنا ہے. اچھا, سب سے پہلے چوڑیاں دی تھیں. چوڑیاں میں پوچھ سکتا ہوں سونے کی تھی یا ستانے والی ہیں؟ نہیں نہیں, کانچ ہی تھی. کانچ کی چوڑیاں. اچھا جی, میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ اس مہنگائی کے دور میں آپ نے اگر اپنی کوئی فرمائش پوری کروانی ہو تو آپ کا کیا طریقہ ہے؟ کوئی ایسا نہیں کہ میں جو بھی کہوں وہ کر دیتے ہیں پوری, ابھی تک تو جو کہتی ہوں, اور ایسی فرمائش نہیں کی ابھی تک جو نہ پوری کر سکیں, لیکن جو بھی کی ہے وہ اس نے مثلا آپ کہیں کہ مجھے پاکستان کا صدر بنا دو. نہیں, یہ ایسی نہیں, جو کر نہیں سکتا وہ تو ظاہر ہے نہیں. میں نے یہ فرمائش کی تھی کہ میں نے آپ کے شو میں آنا ہے تو میں نے دیکھنا ہے, تو وہ مجھے لے کر آئے. اچھا, آپ کی کوئی فرمائش جو آج تک انہوں نے پوری نہ کی ہو؟ آخری سوال ہے. نہیں, ایسی تو کوئی نہیں ہے. اور انہیں تو ہوا ہی مہینہ, ہونے کی پتہ لگنا. ٹھیک ہے جی, بلائیں صاحب کو. ہم حلف اٹھواتے ہیں کہ شربت فولاد عرفانی کے مہمان جو کہنا ہے سچ کہنا ہے. جو کہنا ہے سچ کہنا ہے. ہاتھ بھی اٹھائیں. سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہنا ہے. سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہنا ہے. جی بس یہ حلف ہے جی. خیر سے شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ 24 دن. 24 دن. میں نے سنا ہے کہ اس شادی پر ان کے کچھ رشتہ دار خوش نہیں. یہ مجھے نہیں پتا, مجھے تو سب خوش لگتے ہیں. اچھا, آپ کو چٹ پٹے کھانے کا شوق ہے, یہ تو ماشاءاللہ آپ کی صحت بھی بتا رہی ہے. یہ بتائیں کہ آپ کو سب سے مزیدار, آپ کی سب سے پسندیدہ ڈش کون سی ہے؟ چاول کھاتا ہوں شوق سے. چاول شوق سے کھاتے ہیں. اب چاولوں کے پکانے کے بھی مختلف انداز ہیں. کوئی پلاؤ ہے, بریانی ہے, کھیر ہے. بریانی. شربت فولاد عرفانی کے مہمان, یہ بتائیں کہ آپ نے خاتون خانہ کو شادی سے پہلے دیکھا تھا تو کہاں, کیوں اور کیسے؟ چھوڑیں اس بات کو. نہیں, انہوں نے تو بتایا ہے, اسی لیے تو یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیا جواب ملتا ہے دونوں کا یا نہیں. ویسے کبھی گلی میں آتے جاتے دیکھا. اچھا, یہ بتائیں کہ
آپ زیادہ گپی ہیں یا خاتون خانہ؟ میں زیادہ مارتا ہوں. آپ زیادہ گپی ہیں. خاتون کا خیال ہے کہ ہم دونوں گپی نہیں ہیں, بس آئے السلام علیکم اور چپ چاپ بیٹھ گئے, نہ کو بات. وہ بھی ہے لیکن وہ زیادہ ہے, لیکن جب بیٹھتے ہیں میں زیادہ مارتا ہوں. ویسے یہ آئے السلام علیکم چلے گئے بس. اچھا, ان کا خیال تھا کہ آتے ہی میں وہ سامنے بریانی رکھ دیتی ہوں, بس وہ بریانی کھان سے لگ جائیں گے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. شربت فولاد عرفانی کے مہمان یہ بتائیں کہ آپ نے خاتون خانہ کو شادی سے پہلے کیا تحفہ دیا تھا؟ شادی سے پہلے میں نے کیا تحفہ کافی دیے تھے, کیا بتاؤں. اچھا جی, یہ بتائیں کہ اس مہنگائی کے دور میں اگر خاتون خانہ نے آپ سے اپنی کوئی فرمائش پوری کروانی ہو تو یہ کیا طریقہ اختیار کرتی ہیں؟ غصے میں. اور آپ انہیں غصے میں نہیں دیکھ سکتے؟ نہیں. ہائے ہائے. ایک بڑا سوال اہم ہے. شربت فولاد عرفانی کے مہمان خدا نخواستہ گھر میں چور گھس آئے ہیں اور انہوں نے آپ کو پکڑا ہوا ہے, 3-4 ہیں, اور وہ تشدد بھی کر رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں کہ زیورات کہاں پڑے ہیں. آپ بیچاروں کو پتا بھی نہیں. آپ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا. یہ پرے کھڑی دیکھ رہی ہیں, ان کو پتا ہے کہ کہاں پڑے ہیں. یہ آپ کو مار کھاتا دیکھتی رہیں گی یا بتا دیں گی کہ وہاں پڑے ہیں؟ بتا دے گی. یہ بیگم صاحب آپ اجازت دیتی ہیں کہ میں عمران طاہر ملک کو وقتی طور پر باہر بھیج دوں؟ بالکل بھیج دیں جی. آئیے صاحب, میرے دوست کو وہاں تک لے جائیں جہاں میری آواز ان کی سماعت سے نہ ٹکرائے. صوفی صوب کی مہمان جو کہنا ہے سچ کہنا ہے, سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہنا ہے. جو کہنا ہے سچ کہنا ہے, سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہنا ہے. صوفی صوب کی مہمان, آپ سے میرا پہلا سوال ہے کہ آپ کا یہ رشتہ کیسے ہوا, کس نے کروایا اور کیوں؟ ارینج میرج ہے. سنا ہے رخصتی کے وقت آپ بالکل نہیں روئیں, لیکن جب آپ نے دولہا بھائی کو دیکھا تو آپ کی چیخیں نکل گئی. میں بہت روئی تھی رخصتی پہ. ابھی بھی جب مووی لگتی ہے تو میں رونا شروع کر دیتی ہوں. نہیں میں یعنی جب بھی یہ سامنے آتے ہیں آپ؟ نہیں. ہاں, رخصتی کے ٹائم پہ, رخصتی کا جو پیریڈ ہوتا ہے اس ٹائم, لیکن روئی تھی میں. وہ ہلکا ہلکا روتے ہوئے, حالانکہ سہیلی ساتھ کہہ رہی تھی نہ رو, میک اپ خراب ہو جائے گا, تو لیکن جب آپ نے دولہا بھائی کو دیکھا تو آپ کی چیخیں نکل گئی. نہیں نکلی. ہاں, نہیں نکلی تھی. ضبط کر گئی آپ کہ ٹھیک ہے ہوں تو جو کچھ ہو گیا ہو گیا. ہاں جی, چلیے ٹھیک ہے, ضبط کر لیا جی کہ اب تو سائن کر دیا, جو بھی ہے ہوں قسمت چاہے ہوئی ہے بس. شروع میں صوفی صوب کی مہمان صاحب آپ کو میکے نہیں جانے دیتے تھے. ان کا خیال ہوگا کہ کہیں واپس ہی نہ آئے, کیا خیال ہے؟ نہیں, جب میں کہتی ہوں تو وہ مان لیتے ہیں, یا میں کبھی ان کی مان لیتی ہوں, تو باہمی مشاورت سے ہو جاتا ہے. خیر سے اس شبھ ملاپ کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ 6 months 10 days. 6 مہینہ اور 10 دن. بڑا حساب رکھا ہے, 10 دن کا بھی حساب ہے. اچھا, صوفی صوب کی مہمان یہ ضرور بتائیں کہ آپ دونوں نے پہلی فلم کون سی دیکھی تھی, اور جب ہیرو ہیروئن آپس میں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے, یوں دیکھ رہے تھے, تو یہ آپ کو دیکھ رہے تھے, ٹھیک ہے؟ نہیں, ہم نے سنیما میں کوئی مووی نہیں دیکھی ابھی تک. سنیما میں جا کے کوئی مووی نہیں دیکھی؟ گھر میں؟ ہاں جی, گھر میں دیکھی. تو گھر میں جب ہیرو ہیروئن کہ دیکھو میں تمہارے لیے آسمان سے ستارے توڑ لاؤں گا اور تم میرے ساتھ یہ سلوک کر رہی, تو یہ آپ کو دیکھنے لگتے ہیں, ایسا ہے؟ سم ٹائمز. سم ٹائمز. اچھا, جس بات میں شکوک پیدا کرنے ہو اس کو انگریزی میں بولتے ہیں.
वरना सीधा बंदा कह दे कि हाँ जी देख ठीक है। लेते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है। हाँ जी। अच्छा जी, सूफी सोप की मेहमान, जो कहना है सच कहना है, ये तो आपने हलफ उठा लिया। अगर साहब को एक दिन की बादशाहत मिल जाए तो वो पहला काम क्या करेंगे? पाकिस्तान का कुछ निज़ाम बेहतर करेंगे, शायद एजुकेशन के लिए कुछ करें वो। एक दिन की बादशाहत है, थोड़ा बहुत कुछ अगर कर सके तो वो आई थिंक सो वो यही करेंगे। ये तो बड़ी रिवायती सी बात है जी, मुल्क के गरीबों की मदद करेंगे और ये है वो है। चलिए मैं सवाल को और आसान बना देता हूं। सूफी सोप की मेहमान, अगर साहब को एक दिन की बादशाहत मिल जाए तो वो आपके लिए क्या क्या करेंगे? जो जो मैं कहूंगी। जी वर्ल्ड टूर पे जाने की फरमाइश कर दूंगी। क्या? वर्ल्ड टूर पे जाने की फरमाइश कर दूंगी एक दिन में। वर्ल्ड टूर पर? हाँ जी, अगर इट्स पॉसिबल के हो सके तो फिर एक दिन में यही करूंगी। एक दिन की बादशाहत है, उसमें वर्ल्ड टूर कर रही है, यानी सारा टाइम ही जहाज से लंघ जाए और उधर बादशाहत मुक जाए। इसका तो सीधा जवाब है कि पहले मेरे मलिक को बादशाह तो बनाए, उसके बाद मैं देखूंगा और मेरा मलिक जाने। जी सूफी सोप की मेहमान जगमग बोले सूफी सोप कहते हैं कि ये बताएं कि आप दोनों में से अपने आप को कौन ज्यादा हसीन और स्मार्ट समझता है, साहब या आप? दोनों ही समझते हैं। दोनों अपने आप को समझते हैं, अच्छी बात है, ठीक है जी। अब ये भी लगे हाथों बता दें कि आप दोनों में से झूठ ज्यादा कौन बोलता है? झूठ दोनों नहीं बोलते, ज्यादा नहीं बोलते, मतलब उन्हें बिल्कुल नहीं पसंद है और झूठ नहीं बोलते। जो हो आपस में हम लोग सच वो बता देते हैं, चाहे जो भी हो बाद में। मेरे दोस्त को बुलाएं जी। जी सूफी सोप की के मेहमान, जो कहना है सच कहना है, सच के अलावा कुछ नहीं कहना है। जो कहना है सच कहना है, सच के अलावा कुछ नहीं कहना। मेरा आपसे पहला सवाल है कि आपका ये रिश्ता कैसे हुआ, किसने करवाया और क्यों? क्यों? इसलिए कि शादी होनी थी और इट्स अरेंज मैरिज। हम लोग एक किराए के घर पे रहते थे, तो हमारे वहाँ पे जो ऑनर थी यानी कि हाउस होल्ड, उन्होंने रिश्ता करवाया था। मालिक जाने, मालिक मकान नहीं मुझे बताया था, या जाने किसने बताया। चलो खैर, इसकी क्या जरूरत है, जो सुना है मैं बता देता हूं कि रुखसती के वक्त जिस तरह हर दुल्हन रोती है बेचारी, तो ये भी हल्का हल्का रो रही थी। इनकी सहेली हालांकि यूं कर रही थी, मेकअप खराब हो जाएगा, मेकअप खराब हो जाएगा, पर ये फिर भी आखिर इंसान है, जज्बात हैं, रो दी। लेकिन जब इन्होंने आपको देखा तो इनकी चीखें निकल गई। नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, हम हाँ। पहले ही मिल चुके थे। सवाल यह है कि शुरू शुरू में आप इन्हें मैके क्यों नहीं जाने देते थे? क्या आपको यह डर था कि कहीं ये वापस ही ना आए? नहीं नहीं, ऐसी तो कोई बात ही नहीं है। 2 किलोमीटर के फासले पे इनका घर है, हम तो कहीं जाते हैं इनके घर चक्कर लगा लेते हैं। लो, मेरे सवाल का ही बेड़ा गर्क हो गया। आप दोनों ने पहली फिल्म कौन सी देखी थी? और जब फिल्म में हीरो हीरोइन आपस में बातें कर रहे थे तो आप इनकी तरफ देख रहे थे, क्या ये ठीक है? नहीं, हमने तो अपनी पहली फिल्म शादी फिल्म ही देखी थी। अच्छा ये बताएं सूफी सोप के मेहमान कि अगर आपको एक दिन की बादशाहत मिल जाए तो आप खातून के लिए क्या क्या कर सकते हैं? जो ये कहेंगी। आपका क्या ख्याल है कि ये क्या, क्योंकि वो तो जो बातें कर रही थी वो तो एक आम आदमी भी पूरी कर सकता है, बादशाह। आपका क्या ख्याल है कि ये क्या फरमाइश कर सकती हैं? नहीं, इनके लिए तो मैं बादशाह ही हूं ना।
मान लिया जी। सूफी सोप के मेहमान, आप दोनों में से कौन अपने आप को ज्यादा हसीन और स्मार्ट समझता है? हम दोनों ही। अब ये लगे हाथों बता दें कि आप दोनों में से झूठ ज्यादा कौन बोलता है? हम दोनों एक दूसरे से झूठ नहीं बोलते। आप नहीं मानते तो ना माने, आ जाए जी। आप दोनों मेहमान हैं सूफी सोप के। जगमग बोले सूफी सोप, माशाल्लाह आपकी मिजाज आशनाई, आप एक दूसरे के मिजाज आशना हैं और कमोबेश आपने 95% नंबर हासिल किए हैं। एक आध जगह आपने डंडी मारने की कोशिश की है, लेकिन चलिए ये तो जिंदगी है, ये तो डंडी मारनी पड़ती है। और सूफी सोप